South Korea Statistics Rankings News. News. Views. Interviews. Education news. Politics. Showbiz. Only on SNB News. मैंने एयरपोर्ट में भी देखा किस तरह सिक्योरिटी है, किस तरीके से उनको साइड से लेके जाते हैं या फिर उनको चेक होंगे, वो नेक्स्ट डे के अंदर वो सेटिस्फाई होंगे और उसके बाद 14 डेज वो जिस रूम में रहते हैं उनके पास वो वॉच करेंगे कहीं मूव ना करें, तो सख्तियाँ तो हैं। पॉलिसी चेंज हुई, इन्होंने बंद कर दी है स्कॉलरशिप गाया हुए। अब नए स्कॉलरशिप्स आए हैं, KGSP के नाम से है, एक दो और स्कॉलरशिप्स, लेकिन उसमें अब उन्होंने लैंग्वेज साथ कर दी। अगर हम अपनी साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी को इस नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के साथ मिलाएं तब हम आगे बढ़ सकते हैं। आई थिंक इज कि नेशनल इकोनॉमिक पॉलिसी को लिंक होना चाहिए नेशनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी के साथ, जो हमारी मिसिंग है। हमें नहीं पता, हमने 100-200 PhD हम साल के अगर निकाल रहे हैं तो हमने उनको किस तरह आगे लेके चलना है, उनको किस डायरेक्शन में जाना है। हायर एजुकेशन जब तक आपने सिक्योरिटी पॉलिसी के साथ इकोनॉमिक पॉलिसी को मिलाया है ताकि आप इकोनॉमिकली ग्रो करेंगे तो हम आगे प्रॉस्पर्स कर सकें। रॉ मटेरियल है, सारा कुछ है, एक धागा बनता है और धागे की फिनिशिंग क्या है पाकिस्तान में कर सकते। पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी नहीं करते, तो वो रॉ मटेरियल इकट्ठा किया तो पॉलिसी बनती है और पॉलिसी नेशनल पे कंसेंसस होता है तो फिर पॉलिसी को फॉलो किया जाता है। फिर ये नहीं होता, आप कोरिया में देखें ना। देखिए डॉक्टर साहब, हमारा तो बातचीत ही तबसरा हो रहा है, हमने राय दे रहे हैं, ओपिनियन दे रहे हैं ताकि पता लगे कि जो पाकिस्तान से बाहर भी जो हैं लोग जो एजुकेशन दे रहे हैं और ब्रिलियंट हैं तो उनकी भी कुछ सोचें हैं, वो आपको एक घर बैठे अपनी राय और मशवरा तो नहीं कहूँगा, राय दे रहे हैं। जी आप समझते हैं तो वेरी गुड, आपकी समझ में नहीं आता तो ठीक है, आपकी मर्जी है, तो हम तो बात करेंगे। और वही बात करेंगे जो मुस्बत होगी, मुल्क के लिए अच्छी होगी और दुनिया के लिए अच्छी होगी, जिससे हमारा नाम होगा। तो अगर आप टेक्नोलॉजी को, आप सबसे बड़ी मिसाल जो है वो कोरिया में, मैं कोरिया और पाकिस्तान की, इसलिए मैं टेक्सटाइल आजकल बहुत ज़्यादा, तो एक आई वाज इन हानिया यूनिवर्सिटी, वहाँ एक टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी से एक स्टूडेंट पढ़ने के लिए आया हुआ था, तो वी हैड सम डिस्कशन। तो उसमें ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान में धागा बनता है, पाकिस्तान में रॉ मटेरियल है, सारा कुछ है, एक धागा बनता है और धागे की फिनिशिंग क्या पाकिस्तान नहीं कर सकता। पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी नहीं, वो भी नहीं करते, तो वो रॉ मटेरियल इकट्ठा किया कोरिया में, कोरिया में से वो धागे की फिनिशिंग होती है और जो आप $1 की चीज़ यहाँ से ले रहे हैं कोरिया को दे के, वहाँ से आप कोरिया से वापस जब लेते हैं तो वो $15 आपको, वो 70% आप ही का मटेरियल, 100% आपका मटेरियल होता है, बस उसकी पॉलिश हुई है। तो आप इसी तरह कोरिया की वो देखिए, कोरिया इज़ द लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर इन मोबाइल्स एंड मेमोरी टेक्नोलॉजी, जो ये आप हार्ड डिस्क और USB और ये सारा बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरर है, लेकिन उसका सारा रॉ मटेरियल वो बाहर से इम्पोर्ट करता है, यहाँ पे उसको असेंबल करते हैं, उसको आपस में जोड़ दिया, बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, लोग अपना लगे। ये चाइना जो है वो वहाँ पे उनकी फैक्ट्रीज हैं, यहाँ पे लैंड महंगा है तो यहाँ फैक्ट्रीज नहीं लगा सकते, चाइना में जाके लगेंगे, तो चाइना में वो मैन्युफैक्चर किया है, R&D है उनकी मेन कंपनीज यहाँ पे, तो पैसा किधर आएगा, इधर आएगा। वहाँ तो सिर्फ लेबर को चार्ज दिए जा रहे हैं वर्क। तो देखिए हमें हर चीज़ में ना वेस्ट को फॉलो करना है, हमें हर चीज़ में ना ईस्ट को फॉलो करना जैसे साउथ कोरिया को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमें इनकी अच्छी चीज़ें देखनी है और उनसे सबक लेके अपने ऊपर उसको इम्प्लीमेंट करना, चेंज करना है। मतलब जैसे अगेन वही कपड़ा तो सेम है, आप उसकी शर्ट बना के, पैंट बना के और कोट बना के पहन लो या उसी कमीशवार बना के पहन लो। तो हम अपने कल्चर के हिसाब से कमीशवार पहनना चाहते हैं, बाकी पैंट शर्ट पहनना चाहते हैं, लेकिन कपड़ा तो वही है। एग्जैक्टली। तो इसलिए आपकी टेक्नोलॉजी वही है, सारा कुछ वही है, हमने उसको अपने हिसाब से करना है।
تو ہمیں ہماری ہائر ایجوکیشن جب تک اس نیشنل پالیسی کا حصہ نہیں ہوگی نا، جی جی، ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ان کنٹریز میں نے دیکھا ہے، اور اب ہمارے یہاں کا میں سمجھتا ہوں ایسا تو نہیں، جب گورنمنٹ چینج ہوتے ہیں تو پالیسیاں بھی چینج ہو جاتی ہیں، اچھے مثبت کام ہوتے ہوئے بھی رک جاتے ہیں، وہ پھر ادھر بھی یہی ہے. تو پھر مشکل نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، چاہے وہ دنیا میں کوئی بھی ملک ایک اچھا کام چل رہا ہے، 10 سالہ 20 سالہ پروجیکٹ ہے، اگر وہ کچھ عرصے کے لیے وہ گورنمنٹ ہٹ جاتی ہے تو اس کے پروجیکٹ بھی رک دیتے ہیں، پھر وہ تو کام خراب ہو گیا. نہیں، پروجیکٹ میں اور پالیسی میں بڑا فرق ہے. ٹھیک، آپ نے سی پیک کو لیا ہے ایز اے پالیسی کے طور پر. سی پیک اسٹارٹ ہوتا ہے ایوب خان کے زمانے سے. اچھا، ایوب خان نے گوادر پرچیز کیا تھا، دیٹ واز دا فرسٹ ویژن. سارے کریڈٹ کے دیتے ہیں جی مشرف کو دے رہے ہوتے ہیں، دوسروں والوں، ٹھیک ہے، نواز شریف کو دے رہے ہوتے ہیں. نہیں، نام لینے میں لیکن جب آپ کوئی کریڈٹ یہ نہیں دیتا کہ جی ایوب خان کے زمانے میں. اب ایوب خان کے زمانے میں جب آپ نے گوادر کو پرچیز کیا ہے، سارے کہتے ہیں کہ ڈکٹیٹر ہے، یہ ہے وہ، لیکن اس کی پالیسی لے کے تو چلے نا آگے. مشرف نے اگر کچھ کیا تو، یا نواز شریف نے بھی کچھ کیا تو پالیسی کرنٹ گورنمنٹ لے کے چل رہی ہے نا، پالیسی چل رہی ہے نا. میرا پوائنٹ سے یہ ہے کہ پالیسی چینج نہیں ہونی چاہیے. وہی بات آپ موٹر وے بناتا ہے کوئی ہسپتال بناتا ہے، کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں ہے. موٹر وے بھی ضروری ہے، ہسپتال بھی ضروری ہے. پرائرٹی ہمیں کس کو دینی ہے وہ پالیسی ڈیسائڈ کرے. پلاننگ پالیسی تو مجھے یاد، مطلب ہم پاسٹ میں جائیں، اپنے سے بھی پہلے والے دور میں ہم تو نہیں تھے، تو اسٹیل مل کے اوپر پہلا پاکستان اسٹیل مل ایوب خان کے دور میں پالیسی بن چکی تھی، بنے گا، بھٹو صاحب کے دور میں کھڑا ہو گیا. تو بات آپ کی صحیح ہے کہ جناب پالیسیاں آپ کی جو ہے نا، پالیسی میکر سچے ہیں، پالیسی بنانے والے ہوں اور اس کو لے کے سلو رن ود دا ریس، جو اس پہ کام کر رہے ہوں تو رزلٹ اچھے آتے ہیں. ہاں، اگر آپ پالیسی بناتے ہیں نا، آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ایک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو ہم اس کے ساتھ نیشنل سیکورٹی کا پارٹ بنا کے ہم ایمرجنسی میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. جی جی، تو اگلی گورنمنٹ آئے گی، وہ ان کی ہوتی ہے، کسی اور کی ہوتی ہے. جب پالیسی ہوگی نا تو اس ڈائریکشن میں آپ جائیں. اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم کہ آپ وہ پالیسی کو شفٹ کریں. تو بہت سارے چیزیں جو ہیں اس درمیان میں ہو سکتا ہے کہ وہ اس پالیسی کے جو ابھی کرنٹ ڈائریکشن ہے اس کے اوپر نہ فیوچر میں نہ ہم اس طرح چل سکیں، ہمیں چینج کرنی ہے. تو وہ تو کرنٹ حالات کے حساب سے آپ چینج کر سکتے ہیں. لیکن جب پالیسی بنتی ہے اور پالیسی نیشنل اس پہ کنسنسس ہوتا ہے تو پھر پالیسی کو فالو کیا جاتا ہے. پھر یہ نہیں ہوتا. آپ کوریا میں دیکھیں نا، کوریا میں بھی ایک پالیسی ہوتی ہے، ایک پروجیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک، اب ایک پریزیڈنٹ آیا، اس نے کہا کہ جی میں جو ایک سول سے لے کے بسان تک میں ریور بناؤں گا، اور ریور میں ہم جہاز چلائیں گے اور تاکہ ہماری جو فریٹ ہے وہ آرام سے پہنچ سکے. تو وہ پروجیکٹ پالیسی میں کیا ہوا، وہ فیزیبل نہیں ہے. ٹھیک، آپ ایک ڈیم بنانا چاہتے ہیں، ڈیم ہو سکتا ہے وہ فیزیبلٹی اس کی رپورٹ نہ ہے، لیکن دا پرپز آف ڈیم از کہ ہم پانی کو اسٹور کر سکیں. پانی کو اسٹور کرنا ہے وہ پالیسی ہے. ڈیم کدھر بنانا ہے وہ پروجیکٹ ہے، اور وہ پروجیکٹ کسی کا ٹھیک ہے، کسی کا نہیں ہے. تو یہ پالیسی آپ کی ہونی چاہیے نیشنل سے. اور بہت اچھا ہوا ہے کہ ہم نے پہلی نیشنل پالیسی کو اناؤنس کیا ہے اور ہم اس پہ اس ڈائریکشن میں سوچنا شروع کیا. لیکن یو نیڈ مور دین دیٹ. ابھی آپ نے 30% کور کیا ہے، آپ 70-80% تک بھی جائیں گے تو یہ 30% رول بیک ہوگا. دیکھیے ڈاکٹر صاحب، آپ سے بات کرنے کا مقصد یہ، آپ جیسوں سے مستقبل میں بھی کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جناب آپ اوورسیز میں تو بیٹھے ہوئے، لیکن آپ کی سوچ اور آپ کا خلوص نیت سے محبت پاکستان کو ڈیولپ ہوتا دیکھنا ہوتا ہے. اور آپ ظاہری بات ہے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، دنیا کے اسٹوڈنٹس کو پڑھا بھی رہے ہیں، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ان کا تعلق ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کا جو پڑھنے آتے ہیں، تو آپ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. پھر ان ممالک سے جہاں سے آتے ہیں ان کے بھی آپ کے سامنے چیزیں آ رہی ہوتی ہیں سامنے نکل کر، ان اسٹوڈنٹ کو دیکھ کر وہ کس طریقے کی کلاس کے اسٹوڈنٹ ہیں، کتنے بریلینٹ ہیں، یا ہم سے کتنے نیچے ہیں، ہم سے کتنے زیادہ فاسٹ ہیں. تو یقیناً آپ کی باتوں میں بہت وزن ہے، میں سمجھتا ہوں. اور ہمارا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ ہماری جو سوچ ہے یا آپ کے جو تھوڑی سی رائے کہہ لوں گا میں تو اس کو عام ہلکے سے الفاظوں میں، تو پاکستان کی بہتری کے لیے ہی ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جناب HSC ہائر ایجوکیشن کے اندر کچھ امینڈمنٹ ہونی چاہیے؟ لیکن میرا خیال یہ ہے کہ HSC فرسٹ آف آل
एक तो ये कि सुबह से वापस होनी चाहिए, जो कि मेरा ख्याल है बहुत मुश्किल है, लेकिन आप तो बात कर रहे हैं ना, हम लोग तो बात लेकिन ये एक होना चाहिए कि आपने ठीक है सुबह में भी दी है, हायर एजुकेशन आप सुबह में देना चाहते हैं वेल एंड गुड, लेकिन जहाँ तक ओवरसीज स्कॉलरशिप्स का ताल्लुक है या और मतलब मुल्क से बाहर जाने के लिए लोकल स्कॉलरशिप्स के लिए आप प्रोविंशियल HSC को इस्तेमाल करें, लेकिन जब बाहर जाने का है जो मुल्क को रिप्रेजेंट करना वो फेडरल के हाथ में, ताकि फेडरल उसको ओवरसी वो लोग करे और उसको देखे कि इसमें ये स्टूडेंट इतने काबिल है भी कि ये तो मतलब उसको छाने पहले कि हाँ ये क्लास हो गई, ये जाएगा, हाँ उसको उससे ना भेजें प्रोविंशियल से डायरेक्ट कोटा वाला सिस्टम, कोटा इज नॉट बैड, लेकिन कोटा शुड बी रेगुलेटेड बाय फेडरल। ओके, मतलब आपने जो लोकल जो प्रोविंशियल HSC है वो खुद ना उठ के कहते कि इस बंदे को भेज दो, मतलब वहाँ से वो नॉमिनेट की ओपनिंग किससे करानी है, वन डॉन किसे भेजना वाला काम ना, हाँ आप उसको फेडरल के हाथ में होना चाहिए और फेडरल उसको टेस्ट ले, एक तो ये होना चाहिए। दूसरा ये कि हायर एजुकेशन के साथ हमारी जो HEC है, हायर एजुकेशन कमीशन, एक और कमीशन बनना चाहिए जो हो नेशनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी कमीशन। आई थिंक वो ऐसा कोई नाम ऑलरेडी एग्जिस्ट भी करता है, उसको बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट किया है, जो इसको देखे कि हमारी जो डायरेक्शन है रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से वो किस तरह डायरेक्शन है। दूसरा हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स नहीं हैं इतने अच्छे, रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हमारे बनने चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरह प्राइम मिनिस्टर हाउस को रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाने के जो यूनिवर्सिटी के लिए कह रहे थे, मेरा ख्याल से वो एक ज़्यादा बहस है, लेकिन हमारे पास रिसर्च इंस्टीट्यूट्स थोड़े हैं, तो प्यास जैसे रिसर्च इंस्टीट्यूट होने चाहिए, जिस वो भी एक फेडरल इदारा है पर्टिकुलर फॉर वन सेट ऑफ इंजीनियर्स के लिए, तो इसी तरह बाकी होने चाहिए, बाकी और इदारे भी होने चाहिए जो इस डायरेक्शन में रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से कर सकें। जिस तरह यहाँ पे एक किस्ट है कि काइस्ट तो यूनिवर्सिटी होगी ना, KIST है इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, एक एट्री भी है एग्जैक्टली, केट्री है और KT ऐसे कुछ नाम है, तो वो बेसिकली पर्टिकुलरली हैं गवर्नमेंट के इदारे हैं जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे रिसर्च कर रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं जो मेरे जहन में एक सवाल बनता है, ज़रूरी नहीं ये इम्प्लीमेंट हो पाकिस्तान के अंदर, मैं साउथ कोरिया में देखता हूँ और आप तो अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, यहाँ से 2 घंटे की ड्राइव के ऊपर एक सिटी है डेजोंग सिटी, जिसे कोरियन ज़बान में थेजन कहते हैं, तो आपने देखा वहाँ पे काइस्ट भी है, एट्री भी है, दूसरी एजुकेशन के बड़े बड़े रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं, तो ऐसा है कि इन्होंने बहुत सारी एजुकेशन की चीज़ें थेजन के दायरे में ले गए, उसकी बहुत एक उन्होंने एक उस हदूद में, थेजन बेसिकली सेंटर ऑफ कोरिया, तो वो सारों ये वजह भी थी, उसका असल मकसद ये आपने देखे सोल कैपिटल को शिफ्ट कर रहे थे सेजोंग सिटी में, उसी में वो सेंटर ऑफ द कोरिया, कि हर तरफ से अप्रोच करना आसान हो जाए। तो मेरा मतलब फिर आपने जवाब दे ही दिया इस बात का, लेकिन हमारे मुल्क का जो साइज है इतना बड़ा है, बहुत लंबी लंबी ड्राइवें हैं, 12-12, 14-14 घंटे की ड्राइवें हैं हमारे मुल्क की, तो ये हमारे तो नामुमकिन सी चीज़ है, तो यही है कि जनाब क्या, हाँ ये नामुमकिन नहीं, अच्छा नहीं, आई मीन मतलब कहने का मकसद था एक जगह पे हम नहीं कर सकते इन चीज़ों को, हम फिर हर प्रोविंस की जो कैपिटल है या जो उसके कैपिटल की करीब वाली जगह है उससे मुताबिकत रखती है वहाँ बनाए। आपके पास ऑलरेडी मुल्क के अंदर एक एग्जाम्पल मौजूद है और नस्ट की यूनिवर्सिटी के अलावा, जी नस्ट की, आप नस्ट का एक स्ट्रक्चर देखें ना, तो नस्ट इज द लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान एज फार एज द एरिया इज कंसर्न्ड। अच्छा, हाउ नस्ट के अंदर डिफरेंट कॉलेजेस हैं, 13 कॉलेजेस आते हैं नस्ट के अंदर, पिंडी के अंदर, रावलपिंडी के अंदर 3 कॉलेजेस हैं, ठीक ठीक है, हेड क्वार्टर इस्लामाबाद में अलग है, रिसालपुर में 2 कॉलेजेस हैं, कराची में 1 कॉलेज और इस तरह और भी कॉलेज 13 है पूरे पाकिस्तान। तो जब पूरे पाकिस्तान में नस्ट यूनिवर्सिटी आप फैला सकते हैं तो बाकी आप रिसर्च इंस्टीट्यूट्स को नहीं फैला सकते, एक अम्ब्रेला के अंडर उसको करें और एक अम्ब्रेला रिसर्च आप कॉन्सेंट्रेट, नस्ट के यूनिवर्सिटी है, आप नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी खोलें जो जिसका काम ही रिसर्च करना, जो काम करे मास्टर्स PhD कराए, जैसे ब्यास है, मैं ब्यास की एग्जांपल तो हमारे सामने वैसे ही बड़ी अच्छी, लेकिन वो एक स्पेशलाइज इदारा है, वो एक स्पेशलाइज पर्पस के लिए बनाया गया,
لیکن ہم اس طرح کا اور بھی کر سکتے ہیں. ہم بیسیکلی یونیورسٹی کی طرف کیوں جاتے ہیں کہ انڈر گریڈ سے ہمیں پیسہ ملے گا. جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے وہ آپ کو کہتی ہے کہ آپ پیسہ ڈالو, آپ کو ریٹرن کب ملے گا 10 سال کے بعد. انویسٹمنٹ کریں آپ. ہاں, تو انویسٹمنٹ آپ کو ابھی کرنی پڑے گی. آپ ہر سال ڈیلے کریں گے تو ٹائم بڑھے گا, تو اور اتنا ہی مشکل ہوتا جائے گا, ایکسپونینشلی مشکل ہوتا چلا جائے گا. آج اگر ہم جو ہے وہ 10 سال میں اچیو کر سکتے ہیں, نیکسٹ ایئر ہو سکتا ہے ہمیں 15 سال لگے وہی کام اچیو کرنے کے لیے. اس کے بعد ہم اس سے اگلے سال ہو سکتا ہے 20 سال لگ جائیں گے. کمپٹیشن ہو جاتا ہے دنیا کے اندر. اور تو ہمیں اب دیکھیں ہماری آٹو موبائل انڈسٹری ہے, وہیں کی وہیں اسٹارٹ ہے. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی, ہم وہیں کے وہیں اسٹارٹ ہے. ہمیں اپنی اس طرح کی جو انڈسٹری ہے اس کو ساتھ ملانا ہوگا, تب ہم اکنامکلی گرو کریں گے. اکنامکلی گرو کرنے کے لیے ہمیں انوویشن کرنی ہے. ٹھیک, انوویشن اینڈ انوینشن, اب دو چیزیں علیحدہ علیحدہ ہیں. ان دونوں کو چیزوں کو ملا کے ہم نے آگے چلنا ہے. تو ہماری جو سمپل اور اگین آٹو موبائل انڈسٹری کی ایگزامپل کہ دنیا جو ہے وہ اسمارٹ کار کی طرف جا رہی ہے, اور ہم ابھی وہی مطلب ہماری جو کار مینوفیکچر ہو رہی ہے اس میں ہمارے ایئر بیگز نہیں ہیں. ابھی پرسوں کی شاید خبر تھی, اس سے 1-2 دن پہلے کی, گورنمنٹ نے کہا کہ کوئی گاڑی نہیں بیچی جائے گی جب تک آپ اس میں ایئر بیگس نہیں انسٹال. یہ چیز ہم 2021 میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں, دنیا 80s میں امپلیمنٹ کر چکی ہے. تو 40 سال بعد اگر ہمیں یہ خیال آ رہا ہے تو ہم اب 40 سال کے بعد وہ سوچیں گے کہ ہم جو ابھی دنیا جس ڈائریکشن جا رہی ہے, اب ہم 40 سال کا کور تو کر نہیں سکتے. ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم شفٹ کر رہے ہیں. ہم ڈائریکٹلی اسمارٹ کار سے کیوں نہیں اسٹارٹ کر رہے ہیں. اپنے ملک میں ہم اسمارٹ کار مینوفیکچرنگ اسٹارٹ کریں, لیکن وہ اگین اس کے لیے ہمیں ریسرچ چاہیے. ریسرچ میں ہم چلیں, ریسرچ کی بیک بون اگین ہائر ایجوکیشن, پھر اگین سارا کچھ کھا کے آپ ایچ ایس سی کے اوپر ڈال دیں. یہ چیزیں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کرنی پڑے گی. جب تک اگین آئی ایم سیئنگ, میں شاید آج اگر ون لائنر اس پروگرام کا ہونا تو وہ یہی ہوگا کہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پالیسی کو اب اکنامک پالیسی کے ساتھ جوڑیں. نہیں جوڑیں گے تو ہم اکنامکلی ہم نہیں اسٹرانگ ہو سکتے. دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ہمارا تو بات چیت ہی تبصرہ ہو رہا ہے. ہم نے رائے دے رہے ہیں, اوپینین دے رہے ہیں, تاکہ پتہ لگے کہ جو پاکستان سے باہر بھی جو ہیں لوگ جو ایجوکیشن دے رہے ہیں اور بریلینٹ ہیں, تو ان کی بھی کچھ سوچیں ہیں. وہ آپ کو ایک گھر بیٹھے اپنی رائے اور مشورہ تو نہیں کہوں گا, رائے دے رہے ہیں. جی آپ سمجھتے ہیں تو ویری گڈ, آپ کی سمجھ میں نہیں آتا تو ٹھیک ہے, آپ کی مرضی ہے, تو ہم تو بات کریں گے. اور وہی بات کریں گے جو مثبت ہوگی, ملک کے لیے اچھی ہوگی اور دنیا کے لیے اچھی ہوگی, جس سے ہمارا نام ہوگا. ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ آپ کے میں نے کچھ اسٹوڈنٹس دیکھے, وہ یہاں سے گئے کمپلیٹ کر کے ایجوکیشن, اور پڑھا بھی رہے ہیں, پاکستان میں بھی کچھ گئے. تو ماشاء اللہ, تو اس میں آپ کو خوشی ہوتی ہوگی کہ جناب آپ کی یونیورسٹی کے آپ سے پڑھتے ہوئے اسٹوڈنٹ گئے اور اچھی پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے وہ یونیورسٹی. بہت اچھی پوسٹ پہ ہیں, اور آئی وش دیم کہ وہ اور اچھی جگہ پہ اور اچھا کام کریں. میرے کافی اسٹوڈنٹس گئے ہیں پاکستان, جن کو میں نے پڑھایا بھی ہے پوسٹ گریجویٹ میں, اور جا کے ان کو اچھی جگہ بھی دی ہے. اور آئی وش دیم کہ اور اچھا کریں اور اچھے طریقے سے چیزوں کو آگے لے کے. سو ڈاکٹر صاحب, پروگرام کو میں اختتام کی طرف لاتا ہوں اس پارٹ کو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, جس حوالے سے آپ نے ابھی اتنی بڑی بات کی ہے, بڑی تفصیل کے ساتھ بتانے کی کوشش کی ہے, تو ایک اچھی ایک امنگ آئے گی اسٹوڈنٹس کے اندر بھی کہ جناب اب دیکھیں پاکستان کے اندر یہ بھی ہونے لگا ہے, ریسرچ سینٹر بھی ہو گئے ہیں, اور اب ہم وہاں پہ اس کے اوپر پلاننگ بھی کریں گے دنیا کو بنا کے کچھ دینے کے لیے, یا خدا نخواستہ جو نیچرل پرابلمس آتی ہیں, پھر وہ جیسا ابھی آپ نے ایکسپلین کیا وہ سائنس اور سے ہی اس کا تعلق ہوتا ہے, ہوا ہو, ارتھکوئک ہو, اور بہت ساری چیزیں. تو اسٹوڈنٹس کو بھی مزہ آئے گا کام کرنے میں, آپ سمجھتے ہیں کہ جناب ان کو ایک بڑا گراؤنڈ ملے گا؟ میرا خیال ہے کہ ہم اگر اس کو اچھے طریقے سے آگے لے کے چلیں تو یہ ایوری بڈی کو مل جائے گا. مطلب ایک انوویشن ہوتی ہے, انوینشن ہوتی ہے, اس کو آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں, کمرشلائز کرتے ہیں, تو وہ لوگوں کو اچھا ہی لگتا ہے. تو ناٹ اونلی جو کام کرتا ہے, جو بناتا ہے, جو اس کو پیش کرتا ہے,
پھر جو پروسیس ہوتا ہے اس میں جس میں اس کو کمرشلائز کرنا ہے, اس کو بنانا ہے, کرنا ہے, اس کے بعد جو کنزیومر ایٹ دا اینڈ آتا ہے تو سارے خوش ہوتے ہیں, تو سارے اس کو انجوائے کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ہمیں اگر ہم اس طرح اپنی پالیسی کو بہتر تھوڑا سا کریں تو اکنامکلی ہم جب گرو کریں گے تو ایوری بڈی ول بی ہیپی. ناظرین اکرام, گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے اور موضوع بدلتے رہیں گے ہمارے, لیکن اس درمیان میں ایجوکیشن رہے گی, اس لیے کہ ڈاکٹر منان سعید کا یہ چیپٹر ہے. اس ایجوکیشن سیکشن کو یہی ہینڈل کرتے ہیں SNB کے حوالے سے, اور مستقبل میں آپ کورین کو بھی سنیں گے ہمارے ساتھ. اور ہمارا مقصد صرف اور صرف پاکستان کے لیے اچھی خبریں دینا, کوریا سے لوگوں کے حوالے سے, اسٹوڈنٹس کے حوالے سے, انڈسٹری ورکر کے حوالے سے, چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں ہوں, تاکہ ہمارے ویورز دنیا میں جہاں بھی ہیں ان کو خوشی ہو کہ ساؤتھ کوریا سے ان کو اچھی نیوزیں مل رہی ہیں. اور آج کی گفتگو کا مقصد بھی مثبت گفتگو تھی. یقیناً ڈاکٹر صاحب نے اپنی رائے دی ہے, اس کو آپ چاہے ماہرانہ رائے سمجھ لیں یا ایک عام سی گفتگو سمجھ لیں. ڈاکٹر صاحب کے پاس 11 سال کا تجربہ ہے, اسٹل ابھی بھی ایجوکیشن دے رہے ہیں ساؤتھ کوریا کے اندر, اور یہ جو کچھ اپنے ارد گرد چیزیں دیکھتے ہیں, بدلتی ہوئی چینج ہوتی ہوئی ساؤتھ کوریا میں یا ارد گرد کے ماحول میں دنیا کے, تو اس پہ یہ ڈسکس بھی کرتے ہیں, اور اس کا مقصد صرف اور صرف پاکستان کے لیے بہتری کا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح رابطے میں رہیں گے, اور آپ اپنی رائے دیجیے ہمیں بڑی خوشی ہوگی. تھینک یو ڈاکٹر صاحب, ایک بار اور شکریہ آپ کا بہت بہت. تھینک یو. السلام علیکم.